السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Arabic learning. This is ninth lecture of this series, and today's lecture will be all about al-asma wal-mawsula, conjunctions in Arabic. You might be knowing that when we need to combine two sentences, we use conjunctions. उनको उर्दू में हम सिला बोलते हैं, जो दो जुमलों को बाहम मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, उन अस्मा को हम अस्माए मौसूला कहते हैं. अस्माए मौसूला की दो किस्में हैं, एक को हम मुख्तसा बोलते हैं जो कि ख़ास होती हैं, वाहिद के लिए अलग, तस्निया के लिए अलग, जमा के लिए अलग, इसी तरह मुज़क्कर और मौनस के लिए अलग. तो इस तरह वाहिद मुज़क्कर और वाहिद मौनस के लिए अलग, वाहिद तस्निया मुज़क्कर और तस्निया मौनस के लिए अलग, इसी तरह जमा मुज़क्कर और जमा मौनस के लिए अलग, यानी छः अलग अलग अल्फाज को हम मुख्तस बोलते हैं. अल्लज़ी को वाहिद मुज़क्कर के लिए ही इस्तेमाल करेंगे, इसी तरह अल्लती को वाहिद मौनस के लिए ही इस्तेमाल करेंगे. इसी तरह हर लफ्ज़ एक ख़ास जगह पर इस्तेमाल होता है, इसलिए इनको बोला जाता है अस्माई मौसूला मुख्तसा. और जो दूसरी किस्म है उसको हम बोलते हैं अस्माई मौसूला मुश्तरिका. मुश्तरिका मतलब जो सब के लिए इस्तेमाल हो. जैसे मन लफ्ज़ हैं जो हम अल्लदी, अल्लदानी, अल्लदीना, अल्लती, अल्लतानी और अल्लाती या अल्लावाती सब के लिए इस्तेमाल करते हैं, मगर शर्त यह है कि वो आकिल हों. जब सिला आकिल के लिए इस्तेमाल हुआ हो तो हम मन इनमें से किसी की जगह भी मन इस्तेमाल कर सकते हैं. इसी तरह माँ लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं इन छः जगहों पर, जबकि सिला जिसके लिए इस्तेमाल किया जाए वो गैर आकिल हो. इंशाल्लाह आज प्रेजेंटेशन के ज़रिए आपको ये दस और आसानी से समझाया जाएगा. तो अस्माए मौसूला के छः जो मुख्तसर अल्फाज हैं उनको हम जहन में रखेंगे. अल्लज़ी लिल मुफ़रद मुज़क्कर, अल्लदान लिल मुसन्ना मुज़क्कर, अल्लज़ीना लिल जमा मुज़क्कर, अल्लती लिल मुफ़रद मुअन्नस, अल्लदान लिल मुसन्ना मुअन्नस और अल्लवाती और अल्लाती और अल्लाई लिल जमा मुअन्नस. मन مشتركة للجميع للعاقل، وما مشتركة للجميع لكن للغير عاقل. تو آج کے درس میں جو ہم نے سیکھا اور سیکھنا ہے وہ ہے کہ اسماء موصولہ ان اسماء کو کہتے ہیں جو صلے کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اور اس کی دو قسمیں ہیں، ایک مختصہ جو چھ الفاظ ہے، ہر لفظ اپنی حالت پہ استعمال ہوتا ہے، یعنی الذی مذکر واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے، التی واحد مؤنث کے لیے، اللذانی مذکر تثنیہ کے لیے اور اللتانی مؤنث تثنیہ کے لیے، اسی طرح الذین جمع مذکر کے لیے اور اللاتی یا اللائی جمع مؤنث کے لیے. اور من ان سب کی جگہ استعمال ہوتا ہے کہ اگر صلہ عاقل کے لیے استعمال کیا جائے، اور ما سب کے لیے استعمال ہوتا ہے اگر صلہ غیر عاقل کے لیے استعمال کیا جائے. امید ہے کہ آپ اس کو پریزنٹیشن کے ذریعے اس پورے درس کو دیکھیں گے اور اس کو مزید امثال کی اعتبار سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو آئیے پریزنٹیشن کی اور بڑھتے ہیں. ویلکم ٹو لرننگ عربک ود ڈاکٹر محمد اقبال ملک. ٹوڈیز ٹاپک ول بی آل اباؤٹ الاسماء الموصولہ. اسماء موصولہ ان اسماء کو کہتے ہیں جو صلے کے اعتبار سے استعمال کیے جاتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے میں دو تصویروں کے ساتھ کچھ جملے بیان کرتا ہوں، تو آپ دیکھیے کہ اگر ایک لڑکا اور ایک لڑکی، ایک جوان اور ایک جوان عورت ہو، تو ان کے بارے میں مجھے بات کرنی ہو تو جیسے آپ تصویر میں دیکھتے ہیں، شاہدت الشاب یتحدث فی الحاتف، جوان بات کرتا ہے فون پہ، یعنی جوان کو فون پہ بات کرتے ہوئے دیکھا. اسی طرح شاہدت الفتاۃ تتحدث فی الحاتف، میں نے جوان لڑکی کو دیکھا کہ وہ فون پہ بات کر رہی ہے. تو ان دو جملوں کے جو دو دو حصے ہیں، بیچ میں جو لکیر دکھ رہے ہیں، ان کو جوڑنے کے لیے پہلے پہ میں الذی لکھوں گا. تو الذی نے دو جملوں کے ٹکڑوں کو آپس میں ملایا تو ہم صلہ کہتے ہیں.
اسی طرح شاحت الفتاة التي تتحدث في الهاتف, میں نے اس لڑکی کو دیکھا جس نے جو فون پہ بات کر رہی ہے. تو التی نے دو جملوں کو جوڑا, اس کو بولتے ہیں اسمائی موصولہ. تو یہی آج کا ہمارا درس ہے, کوشش کریں گے کہ اس کو اور آسانی سے سمجھائے. الاسماء الموصولہ جو ہے وہ بہت ہی آسان ہے, نہایت ہی آسان ہے سمجھنے کے اعتبار سے. تو اس کی دو قسمیں ہیں, ایک کو ہم بولتے ہیں مختصہ اور دوسرے کو ہم بولتے ہیں مشترکہ. مختصہ جو ہے وہ آپ کے سامنے میں لا رہا ہوں, تو یہ پانچ ہیں, چھ ہیں سوری. الذی ایک مذکر کے لیے, التی ایک مؤنث کے لیے, اللذان دو مذکر کے لیے, اور اللتان دو مؤنث کے لیے. اسی طرح جب آپ دیکھیں گے جمع مذکر کے لیے ہم لاتے ہیں الذین, اور جمع مؤنث کے لیے تین الفاظ آتے ہیں اللاتی اللواتی اللائی. تو یہ مختصہ ہیں, اسماء موصولہ مختصہ. واحد مفرد کے لیے الذی اللذان الذین التی اللتان اللاتی اللائی. اور اسی طرح جو آپ دیکھ رہے ہیں الذی مفرد کے لیے استعمال ہوتا ہے, واحد کے لیے استعمال, مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے اللذان, مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے الذین, جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے التی, واحد مونس کے لیے استعمال ہوتا ہے اللتان, تثنیہ مونس اللائی اللاتی, جمع مونس کے لیے. اسی طرح جو من یا ما آپ دیکھ رہے ہیں, من استعمال ہوتا ہے ان سب کی جگہ, مشترکہ بولتے ہیں. اور ما استعمال ہوتا ہے للغیر عاقل, اور من للعاقل. من عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ما غیر عاقل کے لیے, ان سب کی جگہ استعمال ہوتے ہیں. تو یہاں ہم نے سمجھا کہ الذی اللذان الذین التی اللتان اللاتی اللائی, یہ سب من اور ما سے بدل جاتے ہیں, اگر عاقل ہو تو من سے اور اگر غیر عاقل ہو تو ما سے. تو یہاں ہم نے یہ سمجھا موصولہ کی دو قسمیں ہیں, ایک کو ہم مختصہ بولتے ہیں دوسرے کو مشترکہ. مختصہ میں الذی واحد مذکر کے لیے, اللذان تثنیہ مذکر کے لیے, اور الذین جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے. جبکہ الذی واحد مؤنث کے لیے, اللتان تثنیہ مؤنث کے لیے, اللاتی اور اللائی جمع مؤنث کے لیے. اسی طرح من ان سب کی جگہ استعمال ہوتا ہے اگر کہ وہ عاقل ہوں, اور اگر غیر عاقل ہوں تو ان سب کی جگہ ما استعمال ہوتا ہے. تو ایگزامپلس کے ذریعے سمجھتے ہیں. حضرت طالب الذی فاز فی المسابقہ, حضرت طالبۃ التی فازت فی المسابقہ, نجحت طالبان اللذان اجتہدا, نجحت طالبتان اللتان اجتہدتا. اسی طرح جمع میں ہم دیکھیں گے نجحت طلاب الذین اجتہدوا. اسی طرح مؤنث میں نجحت الطالبات اللاتی اجتہدن. اسی طرح ہم نے سمجھا کہ واحد مذکر, تثنیہ مذکر, جمع مذکر کے لیے ہم نے امثلہ سیکھی. اسی طرح امثلہ جو ہم سیکھیں گے ما اور من کے لیے, تو وہ ہم دیکھیں گے شاہت تو من فازت فی المسابقہ, تو من یہاں واحد مؤنث کے لیے استعمال ہو گئی. اسی طرح ہم کہیں گے التی کی جگہ استعمال ہوا, تو اسی طرح ہم کہیں گے جب آپ صورت دیکھ رہے ہیں تو شاہت تو من یلعبون القرا, یلعبون من یہاں استعمال ہوا ہے الذین کی جگہ. تو شاہت تو میں نے دیکھا من یلعبون القرا, جو کھیلتے ہیں بال کے ساتھ. تو اسی طرح العب الاب, تم کھیلو, ما تحب ہو من الریاضہ, کثرت میں جو تمہیں پسند ہے تم وہ کھیلو. تو ما یہاں پہ استعمال ہوگا الذی, ما الذی, ما لغیر عاقل, الذی الذی غیر عاقل کے لیے استعمال ہوا تھا یہاں, تو یہاں اس کی جگہ ما نے لی. تو ہم نے سمجھا کہ ما کی جگہ الذی کی جگہ ما نے لی. اسی طرح الذین کی جگہ من نے لی, التی کی جگہ بھی من نے لی, کیونکہ وہاں پہ عاقل تھے اور ماں کی الزی کی جگہ ماں نے اس لیے لی کیونکہ وہ غیر عاقل تھی. تو اس لیے ہم نے یہ سمجھا کہ کل الاسماء موصولہ معرفہ ہوتے ہیں, یہ ہمیں یاد رکھنا ہے. اور جو بھی اسماء موصولہ ہوتے ہیں وہ معرفہ ہوتے ہیں, یعنی اس کا ذکر پہلے چھڑ چکا ہوتا ہے, اس کا ایک چیز میں تذکرہ آیا ہوگا ہے. کل اسماء الموصولہ مبنیہ, سارے اسماء موصولہ مبنی ہوتے ہیں سوائے ما عدا اللذان اللتان, اللذان اور اللتان کے بغیر, کیونکہ ان کا اعراب بدلتا رہتا ہے, یہ اللذین اور اللتین بنتے ہیں. بھائی عربان اعراب المثنیٰ, تو ان پہ مثنیٰ کا اعراب آتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو آج کا درس پسند آیا ہوگا. السلام علیکم.